बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइंस। रूस का यूक्रेन पर शदीद फ़ज़ाई हमला। रूसी अफवाज ने यूक्रेन पर रात गए एक बड़ा फ़ज़ाई हमला किया जिसमें यूक्रेन की फ़ज़ाइया के मुताबिक तकरीबन 500 ड्रोन और मिसाइल दागे गए। ये हमला दरअसल हुकूमत कैफ समेत मुख्तलिफ शहरों पर किया गया जहां ज़ोरदार धमाकों की आवाज़ें सुनाई दी गईं। यूक्रेन के फ़ज़ाई दफाई निज़ाम ने मुतअद्दिद ड्रोन और मिसाइल रास्ते में ही तबाह कर दिए, ताहम कई हमले अपने हदाफ पर पहुंचने में कामयाब रहे। इन हमलों के बायस कई बुनियादी ढांचों को शदीद नुकसान पहुंचा और शहरों में शदीद खौफ व हिरास फैल गया। यूक्रेन का भी रूस पर जवाबी ड्रोन हमला। यूक्रेन ने रूस के अंदर वाक़ा एक फ़ज़ाई अड्डे और ड्रोन गोदाम को कामयाबी से निशाना बनाया जो यूक्रेन की सरहद से तकरीबन 800 मील दूर बताया जा रहा है। यूक्रेनी फौज के मुताबिक यह हमला रूसी हमलों के जवाब में एक दफाई कार्रवाई के तौर पर किया गया। दावा किया गया है कि इस हमले में रूस के ड्रोन जखीरे को शदीद नुकसान पहुंचा है। यह हमला यूक्रेन की बढ़ती हुई दफाई सलाहियत और दूर तक मार करने की सलाहियत का मुंह बोलता सबूत है। रूसी हुकाम ने ताहाल इस हमले पर कोई वाज़िया रद्दअमल जाहिर नहीं किया। रूस और यूक्रेन की जंग एटमी तसादम के दहाने पर। रूस और यूक्रेन की जंग तेजी से एटमी जंग की शक्ल अख्तियार करती जा रही है जिसमें पूरे यूरोप के लपेट में आने का खदशा है। रूस ने हालिया दिनों में यूक्रेन पर शदीद बमबारी की जिसमें सैकड़ों ड्रोन और मिसाइल दागे गए। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने भी खबरदार किया है कि यूक्रेन पर आने वाला हमला पहले से कहीं ज्यादा शदीद होगा। यूक्रेन के सदर ज़ेलेंस्की की हालत ये है कि वो छुपकर मोबाइल पर कौम से खिताब करने पर मजबूर हो चुके हैं। अमेरिका ने यूक्रेन से 2000 एंटी ड्रोन मिसाइल वापस ले लिए। यूक्रेन ने इल्ज़ाम आयद करते हुए कहा है कि अमेरिका ने इनसे 2000 एंटी ड्रोन मिसाइल वापस ले लिए हैं और इन्हें मशरक़ वस्ता मुंतकिल कर दिया गया है। ये मिसाइल रूसी हमलों के दिफा में नहायत मौसर समझे जा रहे थे, लेकिन अब यूक्रेन खुद को दफाई तौर पर कमज़ोर महसूस कर रहा है। ज़ेलेंस्की का कहना है कि हम मुकम्मल तौर पर दिफा से महरूम हो चुके हैं और हमें नहीं मालूम कि मुल्क को कैसे बचाएं। अमेरिका की इस पॉलिसी ने यूक्रेन को तनहा छोड़ दिया है। रूस की एक बार फिर बड़े हमले की तैयारी। यूक्रेन के इंटेलिजेंस दफातर निशाने पर। रूस ने यूक्रेन में इंटेलिजेंस दफातर और तवानाई के बुनियादी ढांचे को निशाना बनाने का फैसला कर लिया। रूसी अफवाज ने वाज़ा कर दिया है कि SBU समेत तमाम हसास इमारतें तबाह कर दी जाएंगी। यूक्रेन में इमरजेंसी नाफज कर दी गई है और शहरियों को हदायत दी गई है कि पावर बैंक चार्ज रखें और सायरन को संजीदगी से लें। अमेरिका ने भी यूक्रेन को खबरदार किया है कि यह हमला तारीखी तौर पर सबसे तबाहकुन हमला हो सकता है। रूसी इलाकों पर यूक्रेनी जवाबी हमले। कशीदगी में इजाफा। यूक्रेन ने रूस के अंदर कई हसास मकामात पर हमले किए जिनमें रूस के इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर सहूलियात को तबाह करने का दावा किया गया। यूक्रेन ने रूस का Su-35 तैयारा गिराने का भी दावा किया है, अगरचे रूस की तरफ से कोई तस्दीक नहीं की गई। ज़ेलेंस्की ने ऐलान किया है कि हम पीछे नहीं हटेंगे और दुश्मन को इसके घर तक पहुंचकर जवाब देंगे। रूसी अफवाह यूक्रेन के जेर कब्जा इलाकों को फतह करने के लिए ज़मीनी कार्रवाइयाँ भी कर रही है। अमेरिका खाना जंगी की दहलीज पर। लॉस एंजल्स में हंगामी सूरत हाल। अमेरिका की रियासत कैलिफोर्निया के शहर लॉस एंजल्स में हालात इंतहाई कशीदा हो चुके हैं। गैर कानूनी तारकीन वतन की गिरफ्तारियों और बेदखलियों के खिलाफ अवाम सड़कों पर निकल आए। पुलिस और मुजाहिरीन में झड़पें, गाड़ियों को आग लगाने और पेट्रोल बमों के वाक़यात सामने आए हैं। सदर डोनाल्ड ट्रंप ने नेशनल गार्ड्स और स्पेशल कमांडोज को भी अलर्ट रहने का हुक्म दे दिया। कैलिफोर्निया का गवर्नर डोनाल्ड ट्रंप के खिलाफ डट गया, गिरफ्तारी के लिए तैयार। कैलिफोर्निया के गवर्नर ने सदर डोनाल्ड ट्रंप के अहकाम मानने से इनकार करते हुए कहा है कि वो अवाम के साथ खड़े हैं। गवर्नर का कहना है कि अगर सदर में इतनी हिम्मत है तो आकर मुझे गिरफ्तार करे, मैं पीछे नहीं हटूंगा।
انہوں نے واضح کر دیا ہے کہ غیر قانونی تارکین کو زبردستی نہیں نکالا جا سکتا۔ صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے گورنر پر باغی ہونے اور مظاہرین کو سہولت دینے کے الزامات لگائے ہیں۔ احتجاج پورے امریکہ میں پھیلنے کا خدشہ، ڈونلڈ ٹرمپ کا سخت موقف برقرار۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے واضح طور پر کہا ہے کہ وہ غیر قانونی افراد کو کسی بھی صورت برداشت نہیں کریں گے۔ مظاہرین کا موقف ہے کہ جب امریکہ نے ہمارے ممالک کو تباہ کیا تو اب ہم پناہ لینے آئے ہیں تو ہمیں نکالا جا رہا ہے۔ اگر یہ احتجاج پھیل گیا تو یہ پورے امریکہ کو اپنی لپیٹ میں لے سکتا ہے۔ ماہرین نے خدشہ ظاہر کرتے ہوئے کہا ہے کہ حالات قابو سے باہر ہو سکتے ہیں۔ ڈونلڈ ٹرمپ کی سیاسی حکمت عملی، دوبارہ اقتدار کے لیے تیاریاں۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے نہ صرف موجودہ مدت میں سخت اقدامات کر رہے ہیں بلکہ آئندہ 5 سے 10 سال کا سیاسی پلان بھی تیار کر رہے ہیں۔ ان کا ارادہ ہے کہ وہ آئندہ دوبارہ صدر بنیں اور قانون میں ترامیم کے ذریعے طویل مدت تک اقتدار میں رہیں۔ ان کے ناقدین کا کہنا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ ملک کو خانہ جنگی کی طرف دھکیل رہے ہیں۔ اس صورتحال عوام، ریاستی حکومتی اور وفاقی ادارے آمنے سامنے آ سکتے ہیں۔ پاکستان کا J-35 اسٹیلتھ طیارہ خریدنے کا ارادہ، چینی دفاعی کمپنیوں کے شیئرز میں اضافہ ہو گیا۔ پاکستان کا چین سے J-35 اسٹیلتھ، J-500 اوواکس طیاروں اور HQ-19 بیلسٹک میزائل دفاعی نظام کی خریداری کا ارادہ ظاہر کرنے کے بعد چینی دفاعی کمپنیوں کے شیئرز میں زبردست اضافہ ہو گیا۔ ایران نے پیر کو کہا ہے کہ وہ جلد ہی امریکہ کے ساتھ جوہری معاہدے کے حوالے سے اپنی تجویز پیش کریں گے۔ اس نے واشنگٹن کی پیشکش کو مبہم قرار دینے کے بعد یہ بیان دیا ہے۔ ایرانی وزارت خارجہ کے ترجمان اسماعیل بقائی نے اپنے ایک پریس کانفرنس میں کہا ہے کہ ہم جلد ہی اپنی تجاویز کو حتمی شکل دینے کے بعد سلطنت عمان کے ذریعے دوسری طرف پیش کریں گے۔ یہ ایک معقول، منطقی اور متوازن تجویز ہے اور ہم پرزور مشورہ دیتے ہیں کہ امریکی فریق اس موقع سے فائدہ اٹھائے۔ یہ بیان امریکی تجاویز کے جواب میں سامنے آیا ہے جسے تہران نے ناقابل قبول قرار دیا ہے۔ غزہ میں قید اسرائیلیوں کی رہائی کے لیے ہزاروں مظاہرین سڑکوں پر آ گئے۔ ہزاروں اسرائیلیوں نے نتنیاہو حکومت کی غزہ سے قیدی چھڑانے کی حکمت عملی پر عدم اطمینان کا اظہار کرتے ہوئے تل ابیب میں احتجاج جاری رکھا۔ میڈیا رپورٹ کے مطابق یہ اسرائیلی قیدی پچھلے 20 ماہ سے غزہ میں حماس کے عسکری ونگ القسام بریگیڈ کی قید میں ہیں۔ میڈیا رپورٹ کے مطابق اسرائیلی مظاہرین تل ابیب کے قیدی چوک پر جمع ہوئے اور قیدیوں کی رہائی کے لیے نعرے لگاتے رہے۔ حماس کمانڈر محمد سنوار کی لاش ہمارے قبضے میں ہے، اسرائیلی فوج کا دعویٰ۔ اسرائیلی فوج کی جانب سے اعلان سامنے آیا ہے کہ حماس کے عسکری ونگ کے کمانڈر محمد سنوار کی لاش کی شناخت کر لی گئی ہے۔ لاش ہمارے قبضے میں ہے۔ عرب میڈیا کی رپورٹ کے مطابق اسرائیلی فوج کے ترجمان اویچائی کا اس حوالے سے کہنا تھا کہ اسرائیلی فورسز نے شباک کے تعاون سے ایک درست آپریشن کیا اور اس بات کی تصدیق کی کہ سنوار کی لاش خان یونس میں یورپی ہسپتال کے نیچے واقع زیر زمین سرنگ کے راستے سے ملی ہے۔ امدادی کشتی پر اسرائیلی حملہ دہشت گردی ہے، اقوام متحدہ اور امریکی مسلم تنظیم کا شدید رد عمل۔ الجزیرہ کی رپورٹ کے مطابق CAIR کے ایگزیکٹو ڈائریکٹر نے کہا ہے کہ ہم میڈلین کشتی پر اسرائیل کے بزدلانہ اور غیر قانونی حملے کی شدید مذمت کرتے ہیں جو غزہ کے بھوکے عوام کے لیے انسانی امداد لے کر جا رہی تھی۔ یہ ریاستی دہشت گردی اور بین الاقوامی قزاقی کی کھلی مثال ہے۔ ایران نے اسرائیلی حساس دستاویزات کو جلد منظر-عام پر لانے کا اعلان کر دیا۔ اسرائیل کی جوہری تنصیبات سے متعلق ہزاروں حساس دستاویزات ایران کے ہاتھ لگ گئیں۔ غیر ملکی خبرساں ایجنسی کی رپورٹ کے مطابق ایران نے اسرائیلی حساس دستاویزات کو قیمتی خزانہ قرار دیتے ہوئے دستاویزات جلد منظر-عام پر لانے کا اعلان کر دیا۔ ایرانی وزیر برائے انٹیلیجنس اسماعیل خطیب نے ایرانی میڈیا کو بتایا کہ اسرائیل کی مکمل جوہری دستاویزات حاصل کر کے ایران منتقل کر دی گئی ہیں۔ انہوں نے کہا ہے کہ امریکہ، یورپ اور دیگر ممالک کے ساتھ اسرائیل کے تعلقات اور اسرائیلی اسٹریٹجک پاور کی انٹیلیجنس دستاویزات بھی اس میں شامل ہیں۔
بجٹ بل کے خلاف ممکنہ فنڈ پر ڈونلڈ ٹرمپ نے ایلون مسک کو خبردار کر دیا۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے حکومتی بجٹ بل کے خلاف ایلون مسک کی ممکنہ فنڈنگ پر انہیں خبردار کرتے ہوئے نتائج بھگتنے کی دھمکی دے دی۔ تفصیلات کے مطابق امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ اور ٹیکنالوجی ارب پتی ایلون مسک کے درمیان جاری تنازع شدت اختیار کر گیا، جس کے بعد ایلون مسک کی جانب سے حکومتی بجٹ بل کے خلاف فنڈنگ کرنے کے امکانات بھی ظاہر کیے جا رہے ہیں۔ ڈونلڈ ٹرمپ جہاز کی سیڑھیاں چڑھتے ہوئے لڑکھڑا گئے۔ جو بائیڈن پر مذاق کرنے والے ڈونلڈ ٹرمپ اپنے صدارتی جہاز ایئر فورس ون کی سیڑھیوں پر چڑھتے ہوئے لڑکھڑا گئے۔ برطانوی میڈیا کے مطابق ڈونلڈ ٹرمپ کے لڑکھڑانے کا واقعہ نیو جرسی سے چھٹیاں گزار کر واشنگٹن ڈی سی واپس جانے کے دوران پیش آیا۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔